मसीही मुस्लिम। जी भाई। अस्सलामुअलैकुम, क्या हाल है आपके? अल्हम्दुलिल्लाह। मुफ्ती साहब, ये आज आप यूएसए में रहते हैं और चल रहा है इस वक्त क्रिसमस का सीजन, हम्म। तो इररिस्पेक्टिव ऑफ द डेट, क्या मुसलमान हजरत ईसा की पैदाइश? आवाज कट गई भाई आपकी। आपको आ शायद रही ये है आसिफ पूछना भाई? चाह रहा है कि रिस्पेक्टिव ऑफ नहीं आ रही है, लेकिन मुझे लग रहा है इनका क्वेश्चन था शायद कि रिस्पेक्टिव ऑफ डेट क्या मुसलमानों को हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश सेलिब्रेट नहीं करनी चाहिए, खुशी नहीं मनानी चाहिए? शायद ये इनका पॉइंट है। हम तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश सेलिब्रेट नहीं कर रहे हैं, आप हजरत ईसा की करवा रहे हो। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस दुनिया में आमद एक बहुत ही बड़ा बाइस खैर और बरकत यानी इवेंट है। इस दुनिया में सबसे बेहतर अगर कोई चीज हो सकती थी वो ये थी कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में तशरीफ लाए हैं। लेकिन जब हम तो मीलाद के ताल्लुक से हमारा अपना मौकिफ है, बहुत से लोग मीलाद मनाते हैं, वो ठीक है, वो उनका अपने एक नजरिया है। लेकिन अगर हमारा मौकिफ ये है कि भाई कुरान और सुन्नत से साबित नहीं है तो ठीक है, हम इसलिए नहीं मनाते। इसी तरीके से हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश का सेलिब्रेशन जो है वो कुरान और सुन्नत से साबित नहीं है, तो हम क्यों मनाएं? और फिर हजरत ईसा की क्या तखसीस है? हजरत मूसा की आमद का क्यों ना मनाए? हजरत नूह की आमद का क्यों ना मनाए? हजरत इब्राहिम और इस्माइल और याकूब की आमद का और हजरत यूसुफ की आमद का क्यों ना मनाए? तो इस तरह तो हर दिन किसी ना किसी नबी का सेलिब्रेशन ही चलता रहेगा। और अगर मैं कुरान में से शो कर दूं आपको कि इट इज एन इवेंट दैट नीड्स टू बी सेलिब्रेटेड, तो फिर? हाँ, आप यही कहेंगे ना कि मैं उस दिन, जिस दिन मैं पैदा हुआ, उस दिन जो है मेरे ऊपर बरकत हो, यही है ना? नहीं वस्सलामु नहीं, अलैया यौम वुलिदतु व यौम अमूतु व यौम उबअसु हय्या, यही आयत पेश करेंगे ना आप? चलो ये भी एक है, इसके अलावा भी है। इसके अलावा कौन सी है? ज़ाहिर है आपने तो इस चीज़ को एक नया रुख देना, लेकिन लेट मी शेयर नहीं, आयत सूरह इसके अल अलावा कौन इमरान सी है? इसके अलावा वर्स। कौन सी कौन सी? हम्म, कौन सी आयत है भाई? कहां चले गए? अच्छा, ये पॉइंट भी एक साहब ने लिखा है और ये बड़ा अहम पॉइंट है और मैंने इसके ऊपर जी गुफ्तगू भी की है। देखिए, जो जी। है सूरह अल इमरान वर्स 45 में लिखा है, Behold, the angel said, O Mary, Allah gives thee glad tidings. जोर किस पे है? Glad tidings of a word from him. His name will be Hazrat Isa, Christ Jesus, son हम्म of Mary, held हम्म in honor in this world and the hereafter. अब क्या हम्म इस मौके उनकी पैदाइश को ग्लैड हम्म टाइडिंग्स के साथ जोड़ा गया? ठीक है, तो हम आप कब कह रहे हैं? हम कब कह रहे हैं कि उसको गुलैद टाइडिंग न कहा जाए? हम तो इस आयत के ऊपर आपसे ज्यादा ईमान रखते हैं कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम और तमाम अंबिया जितने भी मुकर्रबीन हैं वो तमाम सारे के अंबियों सारे। के लिए नहीं और लिखा क्या? अच्छा, नहीं, मुझे ये उसी आयत में लिखा बताइए। है, उसी आयत में लिखा है, उसी आयत में लिखा है, मैं बताता हूं कहां है। उसी आयत का आखिरी लफ्ज क्या है? पढ़ना जरा। इसी आयत का, held in आखिरी लफ्ज honor in this world and the hereafter and आगे stationed nearest to Allah. क्या? दोबारा दोबारा बोले, क्या बोला? Uh, his name will be Christ Jesus, son of Mary, held in honor in this world and the hereafter and stationed nearest to Allah. वमिनल मुकर्रबीन, ये अल्फाज हैं। पता नहीं आप तर्जुमा भी कहां से लेकर आते हैं? कादियानी का तर्जुमा पढ़ रहे हैं जी क्या? कादियानी का तर्जुमा है क्यों भाई? आपकी आई डोंट नो आवाज का मसला है क्या है। देखें, कुरान जी, करीम की इस आयत में कादियानी का तर्जुमा है। आवाज आई है, किसका तर्जुमा है? ये तो अपने यूसुफ अली का है। अच्छा ठीक है, कुरान की आयत देखिए। इस क़ालतिल मलाइकतु या मरियम, जब मलाइका ने कहा कि ए मरियम, अल्लाह ताला आपको, मरियम को, गलत टाइडिंग खुशखबरी दे रहा है, बी कलीमतिन मिन्हु, उस एक कलीमे की, जिसका नाम होगा मसीह ईसा इब्न मरियम, वजीहन फिद दुनिया वल आखिरा, वमिनल मुकर्रबीन, कि वो ईसा इब्न मरियम मुकर्रबीन में से एक होंगे। तो ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम एक कैटेगरी में बिलोंग करते हैं और वो कैटेगरी है मुकर्रबीन की। और उस कैटेगरी में अगर ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की पैदाइश बाइसे बशारत है तो उस कैटेगरी में जितने लोग हैं सबकी पैदाइश बाइसे बशारत है। हजरत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की कोई तखसीस नहीं है, वो मिनल मुकर्रबीन का लफ्ज बता रहा है।
دیکھیے اگر آپ مجھے ایک سورت دکھا دیں سورہ جو کہ حضرت محمد کے لیے کہا گیا ہوگا glad tidings on his birth, او تو میں بھیا حضرت آپ کو محمد صلی مانوں. اللہ علیہ وسلم کے بعد قرآن کریم نازل ہوتا اگر آج کے دور میں تو یہی بات ہوتی. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم تو قرآن کے پہلے مخاطب ہیں. پہلے مخاطب ہے لیکن کوئی ایسی ورس تو بتائیں جس پہ لکھا ہوگا glad tidings on his birth. میں بتا رہا ہوں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم قرآن کے پہلے مخاطب ہیں. اللہ اور اللہ کے رسول کے درمیان مکالمہ چل رہا ہے تو اللہ کو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو کہنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے کہ تم گلیڈ ٹائڈنگ ہو. اللہ تعالیٰ نے اگر یہی کہہ دیا کہ وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین تو اتنا کافی ہے. وہ تمام کی تمام گلیڈ ٹائڈنگ سے سب سے بڑھ کر گلیڈ ٹائڈنگ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں آپ کو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو رحمت للعالمین بنا دیا گیا. اس سے بڑھ کر گلیڈ ٹائڈنگ نہیں ہو سکتی. سمجھے آپ؟ یہ جو آپ نے ابھی لفظ یوز کیا نا رحمت العالمین, دس از شرک. چلو چلو ٹھیک ہے بھائی, دس از ٹوٹلی شرک. اچھا چلیں اگر یہ شرک ہے, اگر ایک منٹ, اگر ان کے اکارڈنگ قرآن میں شرک ہے, نہیں میں وہی پوچھ رہا ہوں, اگر یہ آیت قرآن میں غلط ہے اور مان لو قرآن میں آیت لکھی ہوتی کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت جو ہے وہ گلیڈ ٹائڈنگ ہے تو آپ اس کو بھی کہہ دیتے یہ بھی غلط ہے. کیا فرق ہے دونوں کے درمیان؟ دونوں قرآن میں ہوتا نا. آپ کے پاس آپ کی ایپسٹیمولوجی ہے کیا بھائی؟ کدھر سے بات کرتے ہو اپنی عقل سے؟ دیکھیے رحمت العالمین جس طرح جو عیسائی ہیں انہوں نے حضرت عیسیٰ کو خدا مان لیا, ٹھیک ہے, which is going excess. یہ excessive verse جو ہے نا رحمت العالمین for the universe, ٹھیک ہے, یہ تو سوائے اللہ تعالیٰ کے کوئی اور ہو نہیں سکتا. کیسے ثابت کریں نا, ثابت کریں. کیا رحمت العالمین اگر چلے میں آپ کا ایک اور اینگل دیتا ہوں آپ کو اس چیز کا. اگر ان کی رحمت العالمین کیا ہے ان کا میسج لے لیں, ٹھیک ہے, اگر اس کا ان کا میسج رحمت للعالمین کہنا شرک ہے, اس کو ثابت کریں. ادھر ادھر کی بات نہ کریں. دیکھیے رحمت العالمین جو ہے یہ کون اللہ کے سوا کوئی ہو سکتا ہے؟ رحمت فار دا یونیورس کسی اور اللہ کے سوا کوئی ہو سکتا ہے؟ مجھے یہ بتائیے, یس اور نو. ہو سکتا ہے, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہے. لو یہ تو پھر آپ جو ایمان میں یو آر گوئنگ اپ اینڈ یہ کیا بات, بیونڈ. آپ کی دعوے کی کوئی دلیل ہے کہ نہیں؟ آپ نے دعویٰ کیا کہ رحمت للعالمین ہونا شرک ہے, اس کو ثابت کریں نا. اللہ تعالیٰ کو اگر آپ یہ سمجھ رہے ہیں, اگر آپ یہ سمجھ رہے ہیں, اگر آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ رحمت للعالمین ہونے کا مطلب الرحمن اور الرحیم ہے, اگر آپ یہ سمجھ رہے ہیں تو آپ کی سمجھ کے اوپر مجھے افسوس ہے. اللہ تعالیٰ کی صفت میں شرکت نہیں ہو رہی ہے. شرک کے مطلب ہے کہ اللہ تعالیٰ کی صفات میں کسی کو شریک ٹھہرا دینا. اللہ تعالیٰ کی جو صفت ہے وہ ہے اس کا رحمان ہونا, اس کا رحیم ہونا, یعنی آل مرسیفل ہونا, مرسی گیونگ ہونا. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو نہ تو آل مرسیفل کہا جا رہا ہے نہ مرسی گیونگ کہا جا رہا ہے. ان کو دا سورس آف مرسی کہا جا رہا ہے. The source of the means of mercy, not the source. The means of mercy کہا جا رہا ہے for the entire mankind and for all the universes. لیکن وہ مرسی آ رہی کہاں سے؟ رحیم کی طرف سے جو مرسی گیونگ ہے. تو شرک کہاں سے ہوا؟ ٹھیک ہے, تو پھر رحمت العالمین کا مقصد وہی میں آپ سے کہہ رہا تھا. اس کا دوسرا اینگل یہ ہے کہ ان کے میسج جو ہے وہ ہے رحمت العالمین. آپ مانتے ہیں یہ؟ نہیں بھائی, ظاہر سی بات ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت سے اگر کوئی کلام صادر نہ ہوتا, نہ حدیث آتی, نہ قرآن آتا, تو obvious سی بات ہے کہ وہ رحمت للعالمین نہ ہوتے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا رحمت للعالمین ہونا ہی اس بات کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ قرآن کریم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیا گیا. لیکن آپ اپنے اس دعوے کو واپس لیتے ہیں کہ نہیں کہ یہ شرکت فی الوصف نہیں ہے, وصف اوصاف کے اندر, وصف خداوندی کے اندر شرکت نہیں ہے. آپ اس دعوے کو واپس لیتے ہیں؟ دیکھیے ایز اے میسج, اگر ان کا میسج از دیر تو آپ نے یہ کہا کہ رحمت للعالمین ہونا صرف خدا کے ساتھ خاص ہے, میں نے ثابت کر دیا. آپ نے کہا ان کی جس طرح آپ نے پریزنٹ کیا کہ وہ ان کا میسج نہیں. اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ وہ رحمت العالمین ہے تو وہ شرک میں آئے گا. لیکن اگر یہ آپ کہیں گے قرآن کریم نے جو کہا ہے کہ آپ کو ہم نے رحمت للعالمین بنا کر بھیجا, لیکن اس رحمت کا اظہار کس سے ہوگا؟ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے سے ہوگا, ان کے لائے ہوئے پیغامات سے ہوگا, ان کے لائے ہوئے قرآن سے ہوگا. تو یعنی رحمت جو ہے وہ پورا پیکج ہے, آپ کی ذات بھی اور آپ کا کلام بھی, آپ کی تبلیغ بھی, پوری زندگی جو ہے وہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی انسانیت کے لیے رحمت ہے. یہ اب اس کا شرک ہونا کیسے ثابت کیا آپ نے, میں یہ پوچھ رہا ہوں. شرک ہونا یہ بھی ہے کیونکہ یو آر سیئنگ ہی از, یہ نہیں کہہ رہے کہ ان کا میسج جو ہے. یو آر ناٹ میکنگ اینی سینس. میں نے آپ کو بتا دیا کہ جب ہم رحمت للعالمین کہتے ہیں تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو مرسی گیور نہیں کہہ رہے ہیں, ہم
مرسی مفتی گیونگ اور صاحب آل ایک اور مرسیفل. دیکھیے ہم آپ اللہ تعالیٰ کو مانتے ہیں, یہ رحمان اور رحیم اللہ کو نواز مانتے ہیں. صاحب جی ٹھیک ہے, اب آگے بڑھیں, ہو گئی ہلو بات, اب آگے بڑھیں جی. ارے یار یہ کہاں چلے جاتے ہیں, چلیں ٹھیک ہے.